बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत जाफ़र बिन अबी तालिब रज़ी अल्लाह ताला अन्हो अमीरुल मोमिनीन हज़रत इमाम अली अलैहिस्सलाम के भाई थे। उनकी शक्ल सूरत रसूल अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिलती जुलती थी। ऐसी मुशाबहत थी कि कमज़ोर नज़र वाला अक्सर व बेशतर धोखा खा जाता। हज़रत जाफ़र के फ़ज़ाइल व मनाक़ब का पाया नहायत बुलंद था। खुद आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया करते थे कि मुझसे पहले जिस कदर नबी गुजरे हैं उनको सिर्फ 7 रफ़ीक दिए गए थे, लेकिन मेरे रुफ़क़ाए ख़ास की तादाद 14 हैं। उनमें से एक जाफ़र भी हैं। उनकी बीवी अस्मा बिनते उमैस थीं। उनका लक़ब साहिबतुल हिजरतैन था, यानी 2 हिजरतों वाली सहाबिया। इनके वालिद जनाब अबू तालिब रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के कमज़ोर मुआशी हालात के सबब इनकी कफ़ालत उनके चचा हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने की। हज़रत जाफ़र रज़ी अल्लाह ताला अन्हो और उनकी बीवी अस्मा बिनते उमैस पहले मरहले में ही मुसलमानों के काफ़िले में शामिल हो गए। ये और इनकी जवां साल बीवी इस्लाम कबूल करने की पादाश में कुरैश की अज़ियतों का निशाना बने, लेकिन दोनों ने कमाल सब्र व तहम्मुल का मुज़ाहरा किया। कुरैश ने इनका अरसा हयात तंग कर रखा था। इस तकलीफ़ दे सूरत हाल को देखते हुए हज़रत जाफ़र बिन अबी तालिब रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने रसूल अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सरज़मीन हबशा की जानिब हिजरत कर जाने की इजाज़त तलब की। इनके हमरा बीवी और दीगर चंद सहाबाए कराम अजमाइन थे। मुहाजिरीन मक्का का यह पहला काफ़िला हज़रत जाफ़र बिन अबी तालिब रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की क़यादत में हबशा की तरफ रवाना हुआ। वहाँ जाकर हबशा के आदिल और नेक दिल बादशाह नजाशी की पनाह में रिहाइश पजीर हो गए। जब से उन्होंने इस्लाम कबूल किया था, यहाँ पहुँचकर पहली मरतबा अमन और सुकून का सांस लिया। जब कुरैश को ये इल्म हुआ कि मुसलमानों की एक जमात सरज़मीन हबशा में आबाद हो चुकी है और उन्हें वहाँ अपने दीन पर अमल करने और अकीदे के मुताबिक ज़िंदगी बसर करने की मुकम्मल आज़ादी है, कुरैश ने आपस में मशवरा किया कि किसी बहाने उन मुसलमानों को वापस बुलाया जाए और यहाँ पहुँचते ही या तो उन्हें कत्ल कर दिया जाए या फिर दर्दनाक सज़ा दी जाए। ये दास्तान हज़रत उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की ज़ुबानी रवायत हुई है। फरमाती हैं, जब हम हबशा पहुँचे तो हमें यहाँ पुरअमन माहौल मुयस्सर आया। हम यहाँ बेखौफ व खतर अपने दीन पर अमल पैरा थे। कुरैश ने आपस में मशवरा करके अमर बिन आस और अब्दुल्ला बिन अबी रबिया को नुमाइंदा बना के नजाशी के पास भेजा। नजाशी को मुतासिर करने के लिए बहुत से कीमती तहाइफ भी उनके हाथ भेजे। ये दोनों नजाशी के दरबार में पहुँचे और अर्ज़ किया, बादशाह सलामत, हम मुल्क अरब के रहने वाले हैं और एक दरख्वास्त लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुए हैं। उम्मीद है आप इसे शर्फ़ कबूलियत बख्शेंगे। अर्ज़ ये है कि हमारी कौम के चंद शरपसंद अनासिर राह फ़रार इख्तियार करते हुए आपकी सल्तनत में आकर आबाद हुए हैं। वो एक ऐसे दीन के अलंबरदार हैं जिसे ना आप जानते हैं और ना ही हम। हमारे दीन से वो मुनहरिफ हो गए हैं और आपके दीन को भी कबूल नहीं किया। हमें आपके पास सरदाराने कुरैश ने भेजा है और ये भी कुरैश के ख़ानदान से हैं। हमें भेजने वालों में इनके बाप, चचा और ख़ानदान के दीगर अफराद भी शामिल हैं। उन सब का मुतालिबा है कि अज़राह करम इन सब को हमारे हवाले कर दें। वो खूब जानते हैं जो उन्होंने फितना बर्पा कर रखा है। नजाशी ने उनकी बात सुनी और कहा कि बाखुदा मैं इस वक़्त तक उन्हें किसी के सपुर्द नहीं करूँगा जब तक उन्हें पास बुलाकर सही सूरत हाल मालूम नहीं कर लेता। अगर सूरत हाल ऐसी ही हुई जो तुम बयान करते हो तो मैं इसी वक्त उन्हें तुम्हारे सुपुर्द कर दूंगा। अगर मामला उसके बरक्स हुआ तो मैं उनकी भरपूर मदद करूंगा। जब तक वो यहाँ रहना चाहेंगे उन्हें मुकम्मल आज़ादी होगी और मेरी तरफ से हर किस्म की सहूलत मुहैया की जाएगी। हज़रत उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो फरमाती हैं, नजाशी ने हमें दरबार में तलब किया। जब हम नजाशी के पास पहुँचे तो वहाँ बहुत से उलमा जुब्बा और दस्तार पहने मजहबी किताबें खोले बादशाह के दाएं बाएं बैठे हुए थे। हमने देखा वहाँ कुरैश के दोनों नुमाइंदे अमर बिन आस और अब्दुल्ला बिन अबी रबिया मौजूद हैं। जब महफिल जम गई तो नजाशी ने हमारी तरफ देखते हुए सवाल किया, ये कौन सा दीन है जो तुमने इख्तियार कर रखा है और इसकी वजह से अपने आबाई दीन को आप लोगों ने तर्क कर दिया है? ना ही तुम लोगों ने मेरा दीन कबूल किया और ना ही दीगर अकवाम के दीन को तस्लीम किया। हज़रत जाफ़र बिन अबी तालिब रज़ी अल्लाह ताला अन्हो 2 कदम आगे बढ़े और फरमाया, बादशाह सलामत, हम जाहिल थे, बुतों के पुजारी थे, मुर्दार खाते, बेहयाई का इर्तिकाब करते, जुल्म व तशद्दुद से काम लेते, हमसायों से बदसलूकी से पेश आते, हम में से ताकतवर कमज़ोर को हड़प कर जाता। हम इन जराइम में मुलव्वस ज़िंदगी बसर कर रहे थे कि अल्लाह ताला ने हमारे पास एक रसूल भेजा जिसके हस्बो नसब, सदाकत व अमानत
اور پاک دامنی کو ہم جانتے تھے۔ اس نے ہمیں ایک اللہ کی طرف دعوت دی کہ ہم اس کی توحید کا اقرار کریں، اس کی عبادت کریں، بتوں کی عبادت سے کنارہ کشی اختیار کر لیں۔ نیز اس نے ہمیں سچ بولنے، امانت ادا کرنے، صلہ رحمی سے پیش آنے اور ہمسایوں سے حسن سلوک کا حکم دیا، اور ساتھ ہی بے حیائی، کذب بیانی، یتیموں کا مال کھانے اور جملہ حرام چیزوں سے مکمل طور پر اجتناب کرنے کا حکم دیا۔ پاک دامن عورتوں پہ تہمت لگانے سے منع کیا، اور ہمیں یہ بھی حکم دیا کہ ہم ایک اللہ کی عبادت کریں اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرائیں۔ ہمیں نماز قائم کرنے، زکوٰۃ ادا کرنے اور رمضان کے روزے رکھنے کا حکم دیا۔ ہم نے رسول اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی صداقت کا اعتراف کیا، آپ پر ایمان لائے، اور جو حکم بھی آپ نے دیا ہم نے سر تسلیم خم کیا۔ جو آپ نے ہمارے لیے حلال قرار دیا ہم نے اسے حلال سمجھا، اور جسے حرام قرار دیا اسے ہم نے حرام سمجھا۔ بادشاہ سلامت ہماری اطاعت شاری کا منظر دیکھ کر ہماری قوم کے افراد ہمارے دشمن بن گئے، ہمیں اذیت ناک سزائیں دی گئیں۔ نجاشی حضرت جعفر بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی باتوں سے بہت متاثر ہوا اور کہنے لگا، کیا آپ کے پاس کوئی ایسا پیغام ہے جو اللہ تعالیٰ نے رسول مقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر نازل کیا ہو؟ مجھے وہ کلام پڑھ کر سناؤ۔ حضرت جعفر بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سورہ مریم کی چند آیات کی تلاوت کی۔ نجاشی پر ان آیات کا اتنا اثر ہوا کہ وہ زار و قطار رونے لگا۔ اس کے آگے کھلی ہوئی کتابیں آنسوؤں سے تر ہو گئیں، مجلس میں سناٹا چھا گیا۔ نجاشی بولا، یہ پیغام جو رسول اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لے کر آئے ہیں اور جو پیغام حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے سنایا تھا، بالکل اس روشنی کی مانند ہے جو ایک طاقچے سے پھوٹ رہی ہوں۔ پھر قریش کے دونوں نمائندوں کی طرف متوجہ ہو کر کہنے لگا، تم میری آنکھوں سے دور ہو جاؤ، اللہ کی قسم میں قطعاً انہیں تمہارے سپرد نہیں کروں گا، اور ان کے تحائف بھی واپس انہیں لوٹا دیے۔ 10 سال حبشہ میں رہنے کے بعد 7 ہجری کو انہوں نے حبشہ کو خیر آباد کہا اور اپنے دیگر مسلمان ساتھیوں کے ہمراہ مدینہ منورہ کا رخ کیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت جعفر بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیکھ کر بہت خوش ہوئے۔ مساکین سے خوش اخلاقی کے سبب مدینہ میں ان کا لقب ابو المساکین پڑ گیا۔ حضرت جعفر بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مدینہ طیبہ میں قیام پذیر ہوئے زیادہ عرصہ نہ گزرا تھا کہ 7 ہجری کے اوائل میں رسول اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سرزمین شام میں رومیوں کی سرکوبی کے لیے ایک لشکر مقرر کیا اور زید بن حارث رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو امیر لشکر مقرر کیا، اور ارشاد فرمایا، اگر اس جنگ میں زید بن حارثہ شہید ہو جائے تو جعفر بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو امیر لشکر مقرر کر دینا، اور اگر وہ شہید ہو جائیں تو عبداللہ بن رواحہ کو امیر بنا لینا، اور اگر عبداللہ بن رواحہ بھی شہید ہو جائیں تو جسے چاہیں اپنا امیر بنا لیں۔ مسلمان موتا نامی بستی میں پہنچے۔ یہ بستی شام کے بالائی علاقے اردن میں واقع تھی۔ وہاں 1 لاکھ رومی فوج جمع تھی اور لشکر اسلام صرف 3000 مجاہدین پر مشتمل تھا۔ جب دونوں فوجیں آمنے سامنے آئیں، جنگ شروع ہوئی تو سپہ سالار حضرت زید بن حارث رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہلے مرحلے میں شہید ہو کر گر پڑے۔ یہ صورتحال دیکھ کر حضرت جعفر بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ تیزی سے آگے بڑھے اور جھنڈا ہاتھ میں لیا اور شمشیر زنی کرتے ہوئے رومی فوج کی صفوں میں جا گھسے۔ آپ دشمن کی صفوں کو اپنی تیز دھار تلوار سے چیرتے جا رہے تھے، یہاں تک کہ ایک شقی القلب دشمن کے وار سے آپ کا دایاں ہاتھ کٹ گیا تو لشکر اسلام کا جھنڈا فوراً بائیں ہاتھ میں تھام لیا۔ تھوڑی ہی دیر بعد آپ کا بایاں ہاتھ بھی کٹ گیا تو آپ نے جھنڈا دونوں بازوؤں میں لے کر اپنے سینے سے چمٹا لیا، لیکن تھوڑی ہی دیر بعد دشمن ایک کاری ضرب سے آپ کو گرانے میں کامیاب ہو گیا۔ پھر حضرت عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آگے بڑھ کر جھنڈا تھام لیا۔ انہوں نے بھی دشمن کے مقابلے میں اپنی طاقت کا بھرپور مظاہرہ کیا۔ بالآخر یہ بھی جام شہادت نوش فرما گئے۔ رسول اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جب لشکر اسلام کے تینوں جفاکش سپہ سالار کے یکے بعد دیگرے شہید ہو جانے کی خبر ملی تو بڑے افسردہ ہوئے۔ آپ فوراً تعزیت کے لیے اپنے چچا زاد بھائی جعفر بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر گئے۔ وہاں آپ نے عجیب منظر دیکھا کہ ان کی بیوی اسما بنت امیس اپنے خاوند کی استقبال کی تیاریاں کر رہی ہیں۔
کھانا تیار کیا ہوا ہے، بچوں کو نہلا دہلا کر انہیں اجلے کپڑے پہنا رکھے ہیں۔ حضرت اسماء رضی اللہ تعالی عنہا بیان فرماتی ہیں کہ جب رسول اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمارے گھر تشریف لائے تو حزن و ملال کے آثار چہرے پر نمایاں تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی یہ حالت دیکھ کر میرے دل پر خوف طاری ہو گیا۔ میں نے اپنے خاوند کے متعلق آپ سے پوچھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جعفر کے بیٹوں کو میرے پاس لاؤ۔ میں نے انہیں آواز دی تو وہ دوڑتے ہوئے شادہ و فرحاں حضور علیہ السلام کی گود میں آ کر بیٹھ گئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیار سے انہیں چومنے لگے اور آپ کی آنکھوں سے آنسو جاری تھے۔ میں نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میرے ماں باپ آپ پر قربان، آپ رو کیوں رہے ہیں؟ کیا آپ کو جعفر اور ان کے دونوں سپہ سالار کے متعلق کوئی خبر ملی ہے؟ فرمایا ہاں، وہ شہید کر دیے گئے ہیں۔ جب ان معصوم بچوں نے دیکھا کہ ان کی ماں زار و قطار رو رہی ہے تو ان کے چہروں سے مسکراہٹ جاتی رہی اور وہ بے حس و حرکت ایسے کھڑے ہو گئے جیسے ان کے سروں پر پرندے بیٹھے ہوئے ہوں۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے آنسو پوچھتے ہوئے تشریف لے گئے اور ہمارے لیے دعا کی، الہی جعفر کی اولاد کی مدد فرما، الہی جعفر کے گھر کی نگہبانی فرما۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو روح الامین نے یہ بشارت دی کہ خدا نے جعفر کو 2 کٹے ہوئے بازوؤں کے بدلے میں جنت میں 2 نئے بازو عطا کیے ہیں جن سے وہ ملائکہ جنت کے ساتھ مصروف پرواز رہتے ہیں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کو طیار یعنی جنت کی طرف تیز اڑنے والا کا لقب مرحمت فرمایا۔ آخر میں اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں بھی حضور علیہ السلام کے اصحاب کا صدقہ ایمان پہ موت نصیب فرمائے، آمین ثم آمین۔